غریب کربلا، یا غریب کربلا، یا غریب کربلا، یا غریب کربلا، مغلوب بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین سلام علیکم، میں ہوں حسن آصف۔ پیش خدمت ہے آپ کا اپنا اور اسپیشل پروگرام کربلا اور حضرت امام حسین علیہ السلام۔ ناظرین آج ہم اپنے اس ایپیسوڈ میں بات کریں گے حسینی کردار کے سلسلے سے کہ اصل میں حسینی کردار کسے کہتے ہیں۔ ناظرین ہر وہ عمل جو خدا کو راضی کرنے کے لیے کیا جائے وہ عبادت کہلاتا ہے، اور ایسے ہی عمل کو نیک عمل کہتے ہیں۔ حضرت امام حسین علیہ السلام خدا کے بامعرفت بندے تھے، اس لیے ان کا ہر عمل اپنے خدا کی خوشی کے لیے ہوتا تھا۔ مدینے سے کربلا کی طرف آپ نے اپنے گھر والوں کے ساتھ جب ہجرت کی تو وہ اللہ کے لیے تھی، جیسا کہ آپ نے فرمایا ہے کہ میں اپنے نانا کی امت کی اصلاح کے لیے نکل رہا ہوں، کیونکہ حلال محمدی کو حرام اور حرام محمدی کو حلال کیا جا رہا تھا۔ حضرت امام حسین علیہ السلام اللہ کے دین اور اس کے رسول کی شریعت کو بچانے کے لیے نکلے تھے۔ قرآن مجید کے سورہ الحجرات کی آیت نمبر 15 میں خداوند عالم کچھ اس طرح ارشاد فرماتا ہے، اپنے مال سے اور اپنی جانوں سے خدا کی راہ میں جہاد کیا، یہی لوگ دعوی ایمان میں سچے ہیں۔ امام علیہ السلام نے مدینے کو الوداع کہا، مکے میں تشریف لائے، جہاں پر دیکھا کہ جگہ جگہ حاجیوں کے بھیس میں آپ کو قتل کرنے کے لیے قاتل چھپے ہوئے ہیں اور آپ کو ہر حال میں شہید کر دینا چاہتے ہیں، اس لیے آپ نے حج کو عمرے میں تبدیل کیا۔ مکے کو چھوڑنے سے پہلے حضرت امام حسین علیہ السلام نے خانہ خدا کے زائرین کو مخاطب کر کے فرمایا تھا، جس کو دولت اور اقتدار سے محبت ہو اور جس کو دنیاوی زندگی سے لگاؤ ہو وہ ہمارے ساتھ قافلے میں ہرگز شامل نہ ہو، تم میں سے وہی لوگ میرے ساتھ آئیں جو میرے لیے اپنی زندگی قربان کرنا چاہتے ہیں اور اپنے مالک حقیقی سے جا ملیں۔ خدا نے چاہا تو کل صبح میں یہاں سے رخصت ہو جاؤں گا، کیونکہ یہ قافلہ ان افراد پر مشتمل تھا جو صاحبان ایمان تھے، جنہیں نواس رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بے حد محبت تھی، جو امام حسین علیہ السلام کو امام وقت مانتے تھے اور ان کی آواز حق پر لبیک کہنا فرض جانتے تھے۔ اس لیے امام حسین علیہ السلام اپنے ساتھ انہی کو لے جانا چاہتے تھے جن کے لیے انہوں نے شب عاشورہ اپنے خطبے میں کہا تھا کہ میں نے اپنے ساتھیوں سے اچھا اور زیادہ وفادار اور کسی کو نہ پایا۔ اور پھر امام حسین علیہ السلام نے کعبے کو الوداع کہا اور اپنے مختصر سے قافلے کا رخ کربلا کی جانب موڑ دیا۔ راستے میں تمام مشکلات کا سامنا کرتا ہوا، دشمن کے پیاسے لشکر کو سیراب کرتا ہوا، یہ حسینی قافلہ چلتے چلتے سن 61 ہجری میں محرم کی 2 تاریخ کو کربلا پہنچا، اور 3 محرم سے یزیدی فوجیں آنا شروع ہو گئیں جن کی تعداد ہزاروں کی تھی۔ ادھر صرف 72 کی تعداد، جن میں بچے، عورتیں اور بوڑھے موجود تھے۔ اور پھر زمین کربلا پر حسینیوں پر ظلموں کی انتہا ہونے لگی، 7 تاریخ سے پانی بند ہو گیا، لشکر حسینی بھوک اور پیاس کی سختیاں سہ رہے تھے، دشمن کی فوج کی تعداد 9 محرم کی 30,000 پہنچ گئی۔ جب جناب زینب سلام اللہ علیہا نے بڑھتے ہوئے لشکر کو دیکھا تو آپ نے جناب فضہ سے فرمایا کہ بھیا حسین کو بلا لاؤ۔ حسین ابن علی علیہ السلام خیمے میں تشریف لائے، فرمایا کیا بات ہے بہن زینب؟ شہزادی زینب نے فرمایا، بھیا فوجیں بڑھتی ہی جا رہی ہیں، آپ بھی اپنی مدد کے لیے کسی کو بلا لیں، یہاں سے کوفہ دور نہیں ہے، آپ اپنے دوستوں کو خط لکھیے کہ وہ ہماری مدد کے لیے آئیں۔ یہ سن کر حضرت امام حسین علیہ السلام نے کہا، بہن
جو ہونا ہے وہ ہو کر رہے گا، مگر تمہاری بات کو ہم نہیں ڈالیں گے۔ امام حسین علیہ السلام نے اپنی مدد کے لیے ایک خط جناب حبیب ابن مظاہر کو لکھا، کربلا کے میدان پر فرزند رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدد کے لیے آواز بلند کر کے اسلام کی مدد کے لیے ہر سمجھدار اور دیندار انسان کو عمل کی طرف بلایا تھا۔ حل من ناصر ینصرنا کی آواز کے ساتھ آج اتنا عرصہ گزر گیا، مگر ساری دنیا کے حسینی اس آواز پر لبیک کہنے کے لیے بیتاب ہیں، لبیک یا حسین۔ یہی وجہ ہے کہ یوں تو سال بھر، لیکن خاص کر محرم کے دنوں میں امام حسین علیہ السلام اور ان کے تمام ساتھیوں کی قربانی اور ان کی مظلومیت پر آنسو بہائے جاتے ہیں۔ ہر عاشقان حسین کی یہی دلی آرزو ہوتی ہے کہ کاش ہم بھی اس وقت ہوتے اور مظلوم امام کے ساتھ کامیابی حاصل کرتے۔ یہ حسرت بھرے الفاظ اس بات کا ثبوت ہے کہ ہمارے دل کربلا کے اس عظیم کردار سے ہم آہنگی پائی جاتی ہے، جس نے اسلامی تعلیمات کو زندگی دینے کے لیے ہر بڑی سے بڑی مصیبت اٹھائی۔ کربلا ظلم کے خلاف جنگ، خدا سے بے پرواہی کے خلاف لڑائی، غرض ہر برائی کے خلاف ایک مسلسل جنگ ہے۔ کربلا جس طرح برائیوں سے ایک مسلسل جنگ ہے، اسی طرح نیکیوں کے چناؤ کے لیے بھی ایک مسلسل مہم ہے۔ یزید اور یزیدی برائیوں کے خلاف امام حسین علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کی جنگ جہاں یزیدیت سے نفرت اور بیزاری کا مطالبہ کرتی ہے، وہیں حسینی کردار کو اپنانے کا سبق بھی دیتی ہے۔ امام حسین علیہ السلام معصوم اور ساری فضیلتوں کا خزانہ تھے، تو آپ کے ساتھ اکٹھا ہونے والے چنندہ اصحاب اور انصار اس سورج سے روشنی حاصل کرنے والے چاند اور ستارے تھے، جنہوں نے نور امامت سے اس طرح فائدہ حاصل کیا تھا کہ ہر ایک کو اپنے آپ میں امام حسین علیہ السلام کی تصویر نظر آ رہی تھی۔ ان پاکیزہ لوگوں نے صرف زبانی طور پر مدد کرنے کا دعویٰ ہی نہیں کیا، بلکہ پریکٹیکلی طور پر بھی سید الشہداء علیہ السلام کا بھرپور ساتھ دیا۔ اس کے لیے کردار حسینی میں ڈھل جانا بہت یعنی بے حد ضروری سمجھا۔ یہ حسینی کردار میں ڈھلنا ہی تھا کہ برستے ہوئے تیروں میں اس نماز کو یاد کیا جس کے بارے میں امام حسین علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ہے، میں نماز سے محبت کرتا ہوں۔ حسینی کردار سے ہم آہنگی کی نہ جانے ایسی کتنی مثالیں ہیں جنہیں کربلا کے واقعات میں ڈھونڈا جا سکتا ہے، جیسے ظلم سے نفرت، گناہوں سے بیزاری، اپنے مالک حقیقی کے لیے عاجزی اور انکساری، اپنے امام کی اطاعت اور اس کی مرضی کا پورا لحاظ، دلیری، شجاعت، جوان مردی، عزت نفس کا خیال، ذلت سے دوری، جیسی کربلا کی کتنی مانگیں ہیں جنہیں پورا کرنا کربلا سے جڑے ہر حسینی کی ذمہ داری ہے۔ امام حسین علیہ السلام نے شب عاشور ارشاد فرمایا تھا کہ آگاہ رہو کہ دنیا کی مٹھاس اور کڑواہٹ دونوں ایک خواب ہے، حقیقی بیداری صرف آخرت میں ہے، اصلی کامیاب وہی ہے جو آخرت میں کامیابی ہو، اور اصلی بدبخت وہ ہے جو آخرت میں بدبخت ہو۔ کربلا میں جہاں دوسرے اسلامی احکام کی پابندی ہے، وہیں نماز کی بھی ہے۔ عاشور کی شب عبادت اور نماز کی مہلت، پوری رات قیام حسینی سے تسبیح اور عبادت کی آوازیں، نماز صبح کے وقت اذان اور نماز جماعت کا قیام، جماعت کی حالت میں ہی آدھے سے زیادہ سپاہ حسینی کا شہید ہو جانا، اس کے باوجود ظہر کے وقت نماز کو یاد کرنا، ظہر کی نماز جماعت کے ساتھ قائم کرنا، نمازیوں پر دشمن کی جانب سے تیروں کی بارش کے سامنے نماز جماعت کا قائم کرنا، اور جناب سعید ابن عبداللہ، جناب زہیر ابن قین جیسے باوفا جانثاروں کا نماز جماعت کے لیے قربان ہو جانا، اور باقی جانثاروں کا برستے ہوئے تیروں میں نماز جماعت قائم کرنا قرآنی معیار کے مطابق ان کی کامیابی کا اہم ترین راز ہے۔ جناب سعید ابن عبداللہ اور جناب زہیر ابن قین، ان دونوں حضرات نے اس لیے آگے بڑھ کر اپنے سینوں پر تیر روکے تاکہ نماز اپنی تمام عظمتوں کے ساتھ
قائم ہو سکے اور عصر عاشورہ تاریخ انسانیت کا واحد سجدہ بھی جہاں ایثار اور قربانی کی انوکھی مثال ہے وہیں اپنے مالک کی عبادت اور بندگی کا اعلیٰ ترین نمونہ بھی ہے۔ امام حسین علیہ السلام کا سجدہ آخر ہر حسینی کو آواز دے رہا ہے کہ زندگی میں مشکلات چاہے کتنی ہی بڑھ جائیں، زخموں سے چور خنجر تلے اس تشنہ کام کی مصیبتوں سے زیادہ ہرگز نہیں ہو سکتی۔ اگر ہم اور آپ سچے حسینی ہیں تو ہم اور آپ حضرت امام حسین علیہ السلام کے نقش قدم پر چلتے ہوئے ایسے سخت حالات میں بھی نماز سے غافل نہیں ہونا چاہیے۔ اگر حسینی بننا ہے تو اپنی زبان سے زیادہ اپنے عمل سے ہمیں ثابت کرنا ہوگا۔ ہماری عبادتیں، ہماری نمازیں اور خداوند عالم کی بارگاہ میں دعا اور مناجات اس بات کی دلیل ہو کہ ہم واقعی حسینی ہیں۔ ناظرین، آخر میں مجھے صرف یہی کہنا ہے کہ نماز آل محمد علیہ السلام کی وراثت کا نام ہے، اسے ختم نہ ہونے دیجئے۔ اس سے وہی انکار کرے گا جو حسینی نہ ہو، حسین علیہ السلام کا نام لیتا ہو مگر ملعون یزید کا کام کر رہا ہو۔ اس لیے کہ یزید کو نماز سے کوئی واسطہ نہیں تھا، تبھی تو اس نے کہا تھا کہ نہ کوئی وحی آئی اور نہ کوئی نبی آیا ہے۔ اس لیے تمام حسینیوں کو نماز جیسی اہم عبادت کو ادا کر کے ثابت کر دینا چاہیے کہ یزید کا پروپیگنڈا غلط تھا اور یزید جھوٹ بول رہا تھا، سارے نبی بھی آئے ہیں اور آخری نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی آئے اور وہی بھی ان کے لیے جبریل امین لے کر آئے تھے۔ ناظرین، آخر میں قرآن مجید کے سورہ فاتحہ کی آیت نمبر 5 جس میں ارشاد خداوندی ہے، ہوا ہے، خدایا ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، اللہ سے یہی دعا ہے کہ وہ ہم سب کو نیک عمل انجام دینے کی توفیق عطا کرے۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ میں پھر حاضر ہوتا ہوں ایک نئے موضوع کے ساتھ، ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے یا حسین۔ حسین۔